वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। क्या हाल है व्यूवर्स, उम्मीद करती हूँ आप सब खैर आफियत से होंगे। अल्लाह पाक आपको अपनी हिफाजत में रखें, आमीन सुम्मा आमीन। तो आएँ आज के सबक का आगाज़ करते हैं। आज हमने पढ़ना है अच्छे अल्फाज का इस्तेमाल, यानी हम जो अल्फाज हैं उनको हम कैसे अपने मतलब गुफ्तगू में इस्तेमाल कर सकते हैं। तो ये आज का टॉपिक है और बहुत आसान है, बहुत ही हम ये कॉमन वर्ड यूज़ करते हैं। तो ये हमें पता चलेगा कैसे हमने जुमलों में इस्तेमाल करना है, कैसे किसी को पुकारना है। तो देखिए, सबसे पहले जो अल्फाज हैं वो अदब और तहज़ीब का इज़हार करते हैं और ये हमारी रोज़मर्रा की ज़िंदगी में इनका इस्तेमाल बहुत ही ज़रूरी होता है। ठीक है, तो हमें दूसरों के साथ हमें दूसरों के साथ गुफ्तगू में नरमी और अच्छे अखलाक से पेश आना चाहिए। ठीक है, यानी हमें हर इंसान के साथ बहुत नरमी से गुफ्तगू करनी चाहिए, अच्छे अखलाक से हमें पेश आना चाहिए। तो इससे पता चलता है कि ये इंसान कितना, इस इंसान में अदब है, कितने इसमें मतलब एटिकेट्स हैं। तो हमें ये ख्याल रखना चाहिए कि अच्छी गुफ्तगू पर हमें कुछ खर्च करना नहीं पड़ता, तो बल्कि आखिर में इसका नतीजा फ़ायदा मंद होता है। ज़ाहिर सी बात है, जब हम किसी के साथ अच्छी गुफ्तगू करेंगे तो इस पे हमारे कौन से पैसे जाते हैं या कौन सा हमारा कोई ख़र्चा होता है। तो इससे ये कि हमारा फ़ायदा ही होता है कि अगले इंसान हमारे साथ अच्छे तरीके से बर्ताव करता है। तो देखिए आगे लिखा हुआ ना, ये हमें सोसाइटी में इज़्ज़त और तरक्की हासिल कराती है। सही बात है कि हम जब किसी के साथ अच्छे अखलाक से नरम गुफ्तगू से हम किसी के साथ पेश आएंगे तो इससे हमारी सोसाइटी में इज़्ज़त बढ़ेगी, फिर हमें तरक्की मिलेगी और हमारा जो और मिलने जुलने वालों में मकबूल बनाती है। ठीक है, इसलिए ज़िंदगी के हर मौके पर हमें इसका ख्याल रखना चाहिए। तो चलें, ये पॉइंट्स क्या हैं ये पढ़ते हैं हम। पहला पॉइंट है शुक्रिया, थैंक यू। ठीक है, हम कहते हैं ना थैंक यू, तो यहाँ लिखा हुआ है थैंक्स, तो इंग्लिश में कहेंगे थैंक्स। फिर जैसे आपकी मर्ज़ी, हम किसी को कहते हैं जैसे आपकी मर्ज़ी, तो उसके लिए इंग्लिश में क्या इस्तेमाल होगा, एज़ यू प्लीज़। फिर नंबर 3 वाला पॉइंट है जनाब, उसके लिए हम इस्तेमाल करेंगे सर या मैडम। ठीक है, और चौथे नंबर पे है दुख यानी सॉरी। जब कोई हमें दुख पहुंचाता है तो हम मतलब उसे हम किसी को दुख पहुंचाते हैं तो वो हमें सॉरी कहता है, तो ये वो वाला सॉरी है। ठीक है, फिर 5th नंबर पे आता है जैसा आप मुनासिब समझें। मतलब कोई भी काम हो हम कह देते हैं जैसा आप मुनासिब समझें, तो उसके लिए इस्तेमाल होता है एज़ यू लाइक इट। ये इंग्लिश में है एज़ यू लाइक इट। फिर छठे नंबर पे है खुशी से, यानी हैप्पीली, इंग्लिश में कहेंगे हैप्पीली। अफसोस रिग्रेट। और फिर उसके बाद है 8वें नंबर पर है शुक्रगुजार, ऑब्लिज। तो नंबर 9 पे है सकना यानी मई, इंग्लिश में कहेंगे मे। ठीक है, तो ये थे 9 पॉइंट्स हमारे। तो अब इनका इस्तेमाल हम पढ़ते हैं नीचे, इनके इस्तेमाल और मतलब इनको किस तरह इस्तेमाल किया जाता है जुमलों में। जी, तो पहला पॉइंट है ऑब्लिज का इस्तेमाल। ऑब्लिज हम कब इस्तेमाल करते हैं, जब आपकी कोई खिदमत की जाती है या आप खुद किसी की खिदमत करते हैं, तो जो अगला पर्सन होता है, मतलब अगला आदमी होता है, वो आपको उसका एहसान ज़ाहिर करता है। तो उसके लिए मतलब ये हम इसका इस्तेमाल, जैसे देखिए यहाँ हम पढ़ भी लेते हैं, अगर आपकी कोई खिदमत की जाती है या आप खुद किसी की कुछ खिदमत करते हैं तो आम तौर पर या दूसरे आदमी एहसान ज़ाहिर करने के लिए इस तरह कहते हैं, मैं आपका शुक्रगुजार हूँ, यानी मैं आपका शुक्रगुजार हूँ। ऑब्लिज इसमें मतलब ऑब्लिज का वर्ड इस्तेमाल होता है, लफ्ज़ इस्तेमाल होता है। और इसके अलावा हस्ब ज़ैल फ़िक्रे भी इस सिलसिले में आपकी मदद करते हैं, यानी और भी इस तरह के जो हैं वो हमारी मदद करते हैं, ऐसे अल्फाज जो हैं। तो मैं आपको मतलब जुमले से समझाती हूँ। जैसे यहाँ हमारे पास है मिस्टर अजहर और मिस्टर फ़ारूक। ठीक है, अब मिस्टर अजहर कहता है मिस्टर फ़ारूक से मैं आपके लिए ये काम करूँगा।
تو مسٹر اظہر مطلب انگلش میں ہم کیسے کہیں گے؟ مسٹر اظہر مطلب وہ مخاطب ہیں مسٹر فاروق سے، آئی ول ڈو دس ورک فار یو، کہ میں آپ کے لیے یہ کام کروں گا۔ تو مسٹر فاروق کیا کہتے ہیں؟ میں آپ کا شکر گزار ہوں، یعنی مسٹر اظہر نے ان کا کام کیا تو وہ مسٹر فاروق ان کا کیا کریں گے، ان کا مطلب احسان ظاہر کریں گے کہ میں آپ کا شکر گزار ہوں۔ تو اس کی انگلش ہم اس طرح اس کو ہم لوگ بولیں گے مسٹر فاروق آئی شیل فیل obliged، ٹھیک ہے، یہ ہو گیا obliged کا استعمال۔ تو بہت ہی آسان ہے، مطلب بہت آسانی سے سمجھ آنے والی یہ بات ہے، تو انشاءاللہ یہ آپ کو سمجھ آ جائیں گے۔ اور جی تو اگلا پوائنٹ ہے ریگریٹ کا استعمال۔ یہ تب کرتے ہیں جب ہم سے کوئی کام نہ ہو یا کوئی کام مطلب بولے اور ہم سے کیا نہ جائے، ہم منع کر دیں، تو تب یہ الفاظ استعمال ہوتا ہے۔ تو یہاں پڑھ لیتے ہیں، یہ لفظ اس بات پر دلالت کرتا ہے کہ آپ کسی کام کو نہیں کر سکتے یا کوئی کام نہیں کیا جا سکتا، یا کسی چیز کے لیے ہم نے منع کیا ہو۔ تو ادب کے لیے حسب ذیل لفظ کا استعمال کرنا یہ مطلب چاہیے، یہ والا لفظ استعمال کرنا چاہیے۔ اچھا یہاں آپ کو انگلش میں بھی بتایا ہے، ٹھیک ہے، ان کا جو اردو میں انہوں نے بتایا وہ ان کا انگلش میں بتایا، لیکن یہ بہت زیادہ پھر ہو جانا ہے، مطلب آسانی سے آپ کو سمجھ میں نہیں آئے گا، تو پھر میں آپ کو بس مین چیز جو ہے ٹاپک کی وہ سمجھا رہی ہوں۔ تو آئے میں آپ کو بتاتی ہوں ریگریٹ کا کیسے استعمال کرتے ہیں۔ اب یہاں ہے حفیظ اور امین، دو لوگ ہیں، ٹھیک ہے، ان کے درمیان گفتگو ہے۔ تو حفیظ کہتا ہے امین کو، کیا تم کچھ ناشتہ لاؤ گے؟ مطلب اس کی انگلش پھر یہ ہوئی، حفیظ امین ول یو برنگ سم بریکفاسٹ، کیا امین کہتا ہے کیا تم کچھ ناشتہ لاؤ گے؟ تو امین اس ٹائم کیا کہتا ہے؟ افسوس ابھی ممکن نہیں، یعنی وہ ریگریٹ مطلب وہ منع کرتا ہے کہ ابھی ممکن نہیں ہے۔ تو اس کے لیے ہم دیکھیں انگلش میں ہم کہیں گے امین ریگریٹ ناٹ پاسبل ناؤ، یعنی ابھی پاسبل نہیں ہے۔ تو یہ اوبلٹ اور ریگریٹ کا آپ کو سمجھ میں آ گئی ہوگی امید کرتی ہوں۔ اب ہم پڑھتے ہیں تیسرا پوائنٹ، ایز یو لائک، یا پھر ہم کہتے ہیں ایز یو پلیز اٹ، ٹھیک ہے، اس کا استعمال کیسے کیا جاتا ہے؟ تو یہ جملے کسی آدمی کی خواہش کو ظاہر کرتے ہیں، اس کے ساتھ ہی یہ زندگی کے ہر قدم پر اچھے خیالوں کا اظہار بھی کرتے ہیں۔ تو ہمیں نیچے جو جملے دیے ہیں ان سے اچھے طریقے سے ہمیں پوری بات واضح ہو جائے گی، وہ ہم پڑھ کے میں آپ کو سمجھاتی ہوں۔ دیکھیں، جب کوئی انسان ہم سے کسی دوسرے انسان سے پوچھتا ہے کہ کیا میں ایسا کر لوں، تو ہم آگے سے اسے کیا جواب دیتے ہیں؟ جیسے آپ کی مرضی۔ تو یہ بھی وہی ہے، تو اس کے لیے انگلش میں ہم کہیں گے ایز یو لائک اٹ یا پھر ایز یو پلیز اٹ۔ دیکھیے یہاں ہے غفور اور عرفان کے درمیان گفتگو۔ اب غفور کہتا ہے عرفان کیا میں اسلامیہ کالج میں داخلہ لے لوں؟ تو اس کی انگلش اس طرح بنے گی، غفور عرفان شیل آئی جوائن اسلامیہ کالج؟ عرفان کہتا ہے جیسے آپ کی مرضی۔ غفور کیا اسے کہتا ہے کہ اب میں اسلامیہ کالج میں داخلہ لے لوں، یعنی وہ اس سے پوچھتا ہے کہ کیا میں ایسا کر لوں؟ تو عرفان آگے سے کہتا ہے جیسے آپ کی مرضی، یعنی جو آپ کو مناسب لگتا ہے، ٹھیک ہے۔ تو اس کے لیے ہم کیا انگلش میں ہم کیا لفظ استعمال کریں گے، مطلب انگلش میں ہم کیسے بات کریں گے؟ عرفان ایز یو لائک اٹ یا ایز یو پلیز اٹ، ٹھیک ہے۔ تو یہ بھی آپ کو سمجھ میں آ گئی ہوگی ایز یو لائک اٹ اور ایز یو پلیز اٹ کی جو جملے میں استعمال۔ تو اب ہم جی تو یہ چوتھا پوائنٹ ہم پڑھیں گے سر اور میڈم کا استعمال۔ یہ تو ایسا عام لفظ ہے جس کا استعمال ہم اپنے سے بڑوں، استادوں، بزرگوں اور افسروں کے لیے کرتے ہیں۔ یہ ایک طرح کا تعظیمی لفظ ہے، مطلب ادب کے لیے استعمال کیا جاتا ہے لفظ۔ تو ہم جب اپنے استادوں سے ملتے ہیں یا پھر اپنے مطلب باہر کسی سے بھی ہماری ملاقات ہو تو ہم ان کا نام نہ جانتے ہوں تو ہم انہیں سر میڈم کہہ کے پکارتے ہیں۔ تو یہ بہت ہی اچھا لگتا ہے کہ آپ اس سے پتہ چلتا ہے کہ آپ میں کتنے مطلب ایٹیکیٹس ہیں، کتنے اچھے اخلاق کے آپ مالک ہیں۔ تو
انگریزی میں یہ سب سے اچھا طریقہ ہے، جیسے کہ اردو میں ہم کہتے ہیں جناب علی کیا میں اندر آ سکتا ہوں، یا جناب والا کیا میں وہ کام کر سکتا ہوں. تو اس کی انگلش اس طرح ہوگی مے آئی کم ان سر، یا پھر اور مطلب مے آئی ڈو دیٹ میڈم، مطلب یا جناب والا کیا میں وہ کام کر سکتا ہوں. تو یہ اس کے لیے استعمال ہوتے ہیں. تو 5واں پوائنٹ ہے ہیپیلی کا استعمال. ہیپیلی کا استعمال یہاں انہوں نے لکھا ہے خوشی مسرت بھی اچھے برتاؤ کا ایک دوسرا طریقہ ہے، جبکہ ایک آدمی دوسرے آدمی کو کسی کام کرنے کی بغیر کسی اعتراض کے اجازت دے، آپ اسے بخوبی کر سکتے ہیں. مطلب کوئی روک ٹوک نہ ہو، آپ کو کوئی خوشی خوشی اس کی اجازت دے تو ہمیں کتنی خوشی ہوتی ہے. تو اس کے لیے یہ لفظ ہیپیلی کا استعمال کرتے ہیں. امید کرتی ہوں آپ کو میری آج کی ویڈیو اچھی لگی ہوگی، اور پلیز سبسکرائب، لائک اور کمنٹ کرنا مت بھولیے گا. اللہ حافظ.